नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमने पहले 10 लेसन कंप्लीट कर लिए हैं। अब हमारा लेसन नंबर 11 स्टार्ट होगा, जो कि है ज़र्फ़ पर। आपने उसमें ज़र्फ़ का छोटा सा तारुफ देखा था लेसन नंबर 6 में। इंशाल्लाह साथ साथ आपकी नॉलेज में इजाफ़ा होता जाएगा थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि आसान कोर्स है तो हमने इसको थोड़ा सादा ही रखा है। इज़ और इज़ा आपने इनका इस्तेमाल आयात में बहुत ज़्यादा देखा होगा। इज़ और इज़ा भी ज़र्फ़ हैं, एडवर्ब मुदाफ़ बनते हैं ये, और इनके बाद आने वाला जुमला वो मुदाफ़ ले होता है। ये किसी भी महज़ूफ़ फ़ेल के लिए मुतल्लिक़ इनको बनाया जाता है ग्रामेटिकल एनालिसिस के तौर पर। लेकिन चूँकि आप सिर्फ तर्जुमा करना सीख रहे हैं तो हम इनका थोड़ा सा तारुफ आपको करवाएंगे। सिर्फ यहाँ ज़र्फ़ एडवर्ब वक्त का मफ़हूम देते हैं। इज़ माजी में हुए काम का वक्त बताता है, इज़ा हाल और मुस्तक़बिल में हुए काम का वक्त बताता है। इज़ और इज़ा, इज़ मैंने जब माजी के लिए यानी पहले होने वाला वाक़या के वक्त, जब उस वक्त ये बात हुई थी, ऐसे वक्त का मफ़हूम देता है जो माजी में किसी वाक़ये को बयान करने के लिए आता है। मिसाल देखते हैं, और जब तुम्हारे रब ने फ़रिश्तों से कहा व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति। इज़ा मैंने जब हाल और मुस्तक़बिल के लिए, ये भी वक्त का मफ़हूम देते हैं, लेकिन ऐसा वक्त जो अभी चल रहा हो या आगे आने वाला हो, यानी हाल जो चल रहा हो और मुस्तक़बिल का यानी जो आगे आने वाला हो। मिसाल देखते हैं, जब अल्लाह की मदद और फ़तह आ जाए, इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फ़तह, यानी जब अल्लाह की मदद और फ़तह आ जाएगी। इज़ मैंने जब माजी में यानी पहले के होने वाले वाक़ये का में वक्त का मफ़हूम बताएगा, यानी बताएगा कि उस वक्त ये वाक़या ऐसे पेश आया था। इस फ़ेल माजी के साथ हो तो तर्जुमा में कोई तब्दीली नहीं लाता, लेकिन अगर फ़ेल मुदारे जो कि हाल और मुस्तक़बिल का फ़ेल है, चूँकि ये आप पढ़ेंगे आगे, हमने एक्सरसाइज में भी फ़ेल माजी ही रखा है, चूँकि आपने उसके 14 सीगे बनाने सीख लिए हैं। इंशाल्लाह हम फ़ेल मुदारे भी सीखेंगे, लेकिन छोटा सा तारुफ आपको यहाँ बता देते हैं कि फ़ेल मुदारे जो हाल और मुस्तक़बिल का फ़ेल है, इसका तर्जुमा हम हाल और मुस्तक़बिल में करते हैं। तो इसके तर्जुमे फ़ेल मुदारे के तर्जुमे को माजी में ले जाता है, लेकिन ये हम बाद में पढ़ेंगे। इस काला यूसुफ़ ले भी, जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा, यानी ये माजी के साथ आया तो तर्जुमा माजी में है, लेकिन ये वक्त का मफ़हूम दे रहा है कि उस वक्त जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा। इज़ा मैंने जब हाल या मुस्तक़बिल के लिए, ये भी वक्त का मफ़हूम देता है, जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। इज़ा फ़ेल माजी के साथ हो तो तर्जुमा हाल या मुस्तक़बिल में हो जाता है, यानी कि अगर ये फ़ेल माजी के साथ होगा तो हम तर्जुमे को हाल या मुस्तक़बिल में कर देंगे, यानी ये फ़ेल मुदारे बन जाएगा। लेकिन अगर फ़ेल मुदारे के साथ हो जो कि ऑलरेडी ही हाल और मुस्तक़बिल का फ़ेल है, तो इसका तर्जुमे में कोई तब्दीली नहीं होगी। ये इंशाल्लाह हम जब फ़ेल मुदारे पढ़ेंगे तो उसके साथ इसको कवर कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। ये देखें, ये मुस्तक़बिल का जुमला है, जब वाक़या होने वाली क़यामत वाक़या हो जाएगी, यानी वाक़या होने वाली वाक़या हो जाएगी यानी क़यामत। इज़ा वक़अतिल वाक़ियातु, ये सूरह वाक़या की आयत है, आपको पढ़ते ही इसका एहसास हो जाएगा, चूँकि सूरह वाक़या अक्सर हम डेली बेसिस पे पढ़ते हैं। इज़ा फ़ेल माजी के साथ हो तो तर्जुमा हाल या मुस्तक़बिल में हो जाता है। दुनिया की बात हो रही हो तो तर्जुमा हाल में करेंगे, आखिरत की बात हो रही हो तो तर्जुमा मुस्तक़बिल में करेंगे। और जब वो ईमान लाने वालों से मिलते हैं, वो कहते हैं हम ईमान लाए। वाइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनु क़ालू आमन्ना। वाइज़ा और जब लक़ू वो मिलते हैं, अल्लज़ीना आमनु उन लोगों से जो ईमान लाए, क़ालू वो कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए। जब आसमान नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमने पहले 10 लेसन कंप्लीट कर लिए हैं। अब हमारा लेसन नंबर 11 स्टार्ट होगा, जो कि है ज़र्फ़ पर। आपने उसमें ज़र्फ़ का छोटा सा तारुफ देखा था लेसन नंबर 6 में।
انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ کی نالج میں اضافہ ہوتا جائے گا تھوڑا تھوڑا کر کے، چونکہ آسان کورس ہے تو ہم نے اس کو تھوڑا سادہ ہی رکھا ہے۔ از اور ایزا، آپ نے ان کا استعمال آیات میں بہت زیادہ دیکھا ہوگا۔ از اور ایزا بھی ظرف ہیں، ایڈورب، مضاف بنتے ہیں یہ، اور ان کے بعد آنے والا جملہ وہ مضاف الیہ ہوتا ہے۔ یہ کسی بھی محذوف فعل کے لیے متعلق ان کو بنایا جاتا ہے گرامیٹیکل انالائسس کے طور پر، لیکن چونکہ آپ صرف ترجمہ کرنا سیکھ رہے ہیں تو ہم ان کا تھوڑا سا تعارف آپ کو کروائیں گے۔ صرف یہاں ظرف، ایڈورب، وقت کا مفہوم دیتے ہیں۔ از ماضی میں ہوئے کام کا وقت بتاتا ہے، ایزا حال اور مستقبل میں ہوئے کام کا وقت بتاتا ہے۔ از اور ایزا، از میں نے جب، ماضی کے لیے یعنی پہلے ہونے والا واقعہ کے وقت، جب اس وقت یہ بات ہوئی تھی، ایسے وقت کا مفہوم دیتا ہے جو ماضی میں کسی واقعے کو بیان کرنے کے لیے آتا ہے۔ مثال دیکھتے ہیں، اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، ایزا میں نے جب حال اور مستقبل کے لیے، یہ بھی وقت کا مفہوم دیتے ہیں، لیکن ایسا وقت جو ابھی چل رہا ہو یا آگے آنے والا ہو، یعنی حال جو چل رہا ہو اور مستقبل کا یعنی جو آگے آنے والا ہو۔ مثال دیکھتے ہیں، جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، یعنی جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے گی۔ از میں نے جب، ماضی میں یعنی پہلے کے ہونے والے واقعے کا میں وقت کا مفہوم بتائے گا، یعنی بتائے گا کہ اس وقت یہ واقعہ ایسے پیش آیا تھا۔ اس فعل ماضی کے ساتھ ہو تو ترجمہ میں کوئی تبدیلی نہیں لاتا، لیکن اگر فعل مضارع جو کہ حال اور مستقبل کا فعل ہے، چونکہ یہ آپ پڑھیں گے آگے، ہم نے ایکسرسائز میں بھی فعل ماضی ہی رکھا ہے، چونکہ آپ نے اس کے 14 صیغے بنانے سیکھ لیے ہیں۔ انشاءاللہ ہم فعل مضارع بھی سیکھیں گے، لیکن چھوٹا سا تعارف آپ کو یہاں بتا دیتے ہیں کہ فعل مضارع جو حال اور مستقبل کا فعل ہے، اس کا ترجمہ ہم حال اور مستقبل میں کرتے ہیں، تو اس کے ترجمے، فعل مضارع کے ترجمے کو ماضی میں لے جاتا ہے، لیکن یہ ہم بعد میں پڑھیں گے۔ اس قال یوسف لبی، جب یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، یعنی یہ ماضی کے ساتھ آیا تو ترجمہ ماضی میں ہے، لیکن یہ وقت کا مفہوم دے رہا ہے کہ اس وقت جب یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا۔ اذا میں نے جب، حال یا مستقبل کے لیے، یہ بھی وقت کا مفہوم دیتے ہیں، جیسے کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ اذا فعل ماضی کے ساتھ ہو تو ترجمہ حال یا مستقبل میں ہو جاتا ہے، یعنی کہ اگر یہ فعل ماضی کے ساتھ ہوگا تو ہم ترجمے کو حال یا مستقبل میں کر دیں گے، یعنی یہ فعل مضارع بن جائے گا۔ لیکن اگر فعل مضارع کے ساتھ ہو جو کہ آلریڈی ہی حال اور مستقبل کا فعل ہے تو اس کا ترجمے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ یہ انشاءاللہ ہم جب فعل مضارع پڑھیں گے تو اس کے ساتھ اس کو کور کر لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ دیکھیں، یہ مستقبل کا جملہ ہے، جب واقع ہونے والی قیامت واقع ہو جائے گی، یعنی واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی یعنی قیامت۔ اذا وقعت الواقعات، یہ سورہ واقعہ کی آیت ہے، آپ کو پڑھتے ہی اس کا احساس ہو جائے گا، چونکہ سورہ واقعہ اکثر ہم ڈیلی بیسس پہ پڑھتے ہیں۔ اذا فعل ماضی کے ساتھ ہو تو ترجمہ حال یا مستقبل میں ہو جاتا ہے، دنیا کی بات ہو رہی ہو تو ترجمہ حال میں کریں گے، آخرت کی بات ہو رہی ہو تو ترجمہ مستقبل میں کریں گے۔ اور جب وہ ایمان لانے والوں سے ملتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، وَإِذَا اور جب، لَقُوا وہ ملتے ہیں، الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالوا وہ کہتے ہیں آمَنَّا ہم ایمان لائے۔ جب آسمان پھٹ جائے گا، یہ یعنی مستقبل کی بات ہے کہ جب قیامت واقع ہوگی تو آسمان پھٹ جائے گا، تو اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے۔ یہاں پہ ایک ایکسرسائز چھوٹی سی، اذا فعل ماضی کے ساتھ سے پہلے لگا کر ترجمہ کریں گے، جیسے اذا ترکا، جب اس نے، جب وہ چھوڑتا ہے، اذا سمعنا جب وہ سنتا ہے، اذا فتح جب وہ کھولتا ہے، اذا ذبحنا، ذبحنا چونکہ یہ لاسٹ صیغہ ہے گردان کا، ہم نے ذبح کیا ماضی میں، جب اذا لگ جائے گا جب ہم ذبح کرتے ہیں یا کریں گے، یعنی حال اور مستقبل ہم دونوں میں اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں۔ اذا جہادہ جب وہ کوشش کرتا ہے یا کرے گا، اذا رجعت جب میں لوٹتا ہوں یا لوٹوں گا، ایسے ہم اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کلاس میں اس ایکسرسائز کو کریں گے۔ ترجمہ کیجئے، مشکل الفاظ کے معنی دیے گئے ہیں۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، پس جب تم پورے کر چکو حج کے ارکان، جب تم حج کے ارکان پورے کر چکتے ہو، والذین
اور جو لوگ اذا جب فعلوا ان سے کچھ ہو جاتی ہے فاحشۃً کوئی بے حیائی اور یا ظلموا وہ ظلم کر بیٹھتے ہیں یا ظلم کرتے ہیں انفسہم اپنی جانوں پر ذکر اللہ وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وَإِذَا جب کام ہو وہ کھڑے ہوتے ہیں الی الصلاۃ نماز کی طرف کام ہو وہ کھڑے ہوتے ہیں کسالى سستی سے. یعنی اب یہاں دیکھیں ہر جگہ ماضی کا ترجمہ ہم حال میں کر رہے ہیں. وَإِذَا اور جب راؤ انہوں نے دیکھا تجارت کو اور لہون کھیل تماشا انفضوا تو وہ اس کی طرف مائل ہوئے یا بھاگ کھڑے ہوئے الیہا اس کی طرف ترکوک اور آپ کو چھوڑ دیا قائماً کھڑے. اذا جب جاءک المنافقون جب تیرے پاس منافق آ جاتے ہیں الذین جو لوگ اذا جب اصابت ان کو پہنچتی ہے مصیبت ان کو مصیبت قالوا وہ کہتے ہیں ان للہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں وان اور بے شک ہم الیہ اسی کی طرف راجعون لوٹنے والے ہیں. یہ میں نے آپ کو زیادہ تر لفظی ترجمہ کیا ہے. یہاں پہ اینڈ پہ ہم محاورہ بھی ترجمہ کرتے ہیں. یہ میں نے ایک ایکسرسائز سولو کر دی ہے. انشاءاللہ باقی ہم کلاس میں کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا. مجھے امید ہے آپ کو لیسن پراپر سمجھ آ گیا ہوگا. مجھے اجازت دیجیے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.